فرشتوں کی سلامی دینے والی فوج پڑتی تھی جناب آمنہ سنتی تھی یہ آواز آتی تھی یا نبی سلام فاطمہ کا اور شہید کربلا کا غم نہ ہو روزے جزا کا یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا تو ہم
اللہ علیکا اے شہنشاہ زمانہ آپ کا یہ آستانہ رحمتوں کا ہے خزانہ ہو نگاہ مہربانہ یا نبی سلام سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات اللہ علیکا صلوات اللہ علیکا اے شہنشاہ مدینہ نور سے معمور سینہ مشک سے سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات اللہ علیکا صلوات اللہ کے مکین السلام یا رحمت للعالمین سلام عاجزانہ ہو قبول یا الٰہی واسطہ آل سلام میں